यहाँ आने के लिए अपना प्रोग्राम तरतीब दे रहा था तो मुझे उस वक्त पता चला कि मोहतरम जनाब राणा मोहम्मद इकबाल खान साहब भी साथ वहाँ पर पहले मौजूद हैं, तो मैं फिर उनके साथ ही मिलकर आया, इसलिए आने में यहाँ थोड़ी ताख़ीर भी हुई। मैं आप सबकी मौजूदगी में दो बातें कहना चाहता हूँ। मैंने बतौर तालिब इल्म 90 की दिहाई में मौलाना मंसूर चिन्योटी साहब को बड़े नजदीक से देखा। मैंने उनकी वो काविश जो खत्म नबूवत के मुतल्लिक उनकी पार्लिमानी काविश, उन्होंने बड़ा सियासी अंदाज अपनाया, उन्होंने आईनी रास्ता अपनाया। मौलाना मंजूर अहमद चिन्योटी रहमतुल्लाह अलैह एक बड़े मंझे हुए बड़े मुदब्बर आलिम दीन थे। उनकी तरबियत इस बात की अक्कास थी कि खत्म नबूवत के अकीदे को जितनी मजबूती के साथ मुल्क के निज़ाम और आइन के मुताबिक ढाला जा सकता है, वो वाहिद रास्ता पार्लिमान का है, तशद्दुद का नहीं है। मैंने मौलाना को एक कारी की हैसियत में देखा, एक तालिब इल्म की हैसियत से देखा। खत्म नबूवत के मामले में उठने वाली शोरिश से हम बतौर तालिब इल्म भी मुतफक्किर थे। इस कादियानियत के बोझ को ये दिल की ख्वाहिश भी थी और एक तबई कोशिश भी थी कि इस बुराई से जान छूटे। ये कैसे हो सकता है कि कामिल दीन जिसका हुक्म अल्लाह ताला ने कुरान करीम में वाज़े कर दिया, तो उसके बाद कोई शख्स उठकर ऐसा झूठा और काज़िब दावा करे जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक ना हो। और फिर इस सारे पस मंजर में मौलाना मंजूर अहमद चिन्योटी की वो कोशिशें और मैंने वो तकारीर सुनी है, मैंने वो अखबारात के तराशे पढ़े हैं, मैंने असेंबली के रिकॉर्ड में मौलाना की काविशों को नजदीक से देखा है। 1973 के आइन में जब ये बात तय की जा रही थी कि जो खत्म नबूवत पर यकीन नहीं रखेगा वो मुसलमान नहीं कहला सकता, तो उस वक्त की तकारीर जो कौमी असेंबली के अंदर थी, जब ये मामला तय किया जा रहा था कि इनको जो खत्म नबूवत पर यकीन नहीं रखते, जो अल्लाह के अहकामात को उस अंदाज से नहीं मानते जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत पर यकीन नहीं रखते, उनको इस्लाम के दायरा से बाहर किया जाए। आईने पाकिस्तान ने वाज़े कर दिया। आईने पाकिस्तान ने इस बात को पार्लियामेंट के अंदर पार्लिमान से मंजूर करके इस मुल्क के आइन में डाल दिया कि ये दायरा इस्लाम से खारिज है। अब ये सिलसिला आगे कैसे चलता है? फिर 73 के बाद चंद सालों की एक खामोशी रहती है। उस आईनी तरमीम का, उस आइन का एक अपना असर था, वो कायम रहा। कुछ अदालती फैसले आए, कुछ रिपोर्ट्स आई जिनके साथ ये तय पाया कि यहाँ पर कुछ सियासी अंदाज में उठाई गई तहरीकें किस तरह से इस मुद्दे के पीछे मौजूद थी, लेकिन यह हकीकत तस्लीम करनी पड़ी कि इस्लाम के अंदर मिलावट जैसे अलामा ने देखा। अल्लामा हसन अली ज़हीर शहीद का बहुत बड़ा किरदार था, उनके भी हम करीब से देखने वाले लोग थे, हमारे इलाके में उनके साथ लोगों को बड़ी अकीदत है। और फिर जब ये देखा कि मौलाना मंजूर अहमद चिन्योटी ने सूबाई असेंबली पंजाब में ये सिलसिला शुरू किया, तो मुझे इसकी बड़ी तकरीब है। और वो तकरीब मुझे इस एतबार से भी है कि ज्यादा मुदल्लल, ज्यादा मुवस्सिल, ज्यादा बेहतर तरीका जो मौलाना मंजूर अहमद चिन्योटी ने अख्तियार किया, अमली काम किया, अल्लाह उनकी करवट करवट उनको जन्नत नसीब फरमाए, उन पर हजारों रहमतें बरसे। उन्होंने अपनी तकारीर के जरिए, अपने इस्तेदलाल के जरिए, अपनी दलील के जरिए ये बात साबित की कि कोई भी शख्स, कोई भी खाइन शख्स, ऐसा शख्स जो कुरानी आयात को अपने किसी मजमूम मकासद के लिए इस्तेमाल करना चाहता हो, दलील के साथ साबित किया
کہ یہ نہیں کر سکتے، یہ نام تبدیل ہوں گے، دلیل کے ساتھ ثابت کیا۔ یہ استعمال نہیں کر سکتے قرآنی آیات کو، دلیل کے ساتھ ثابت کیا۔ اور ان کی وہ فکر آج ان کے فرزند ارجمند جناب مولانا الیاس چنوٹی کے اندر قائم اور موجود ہے۔ آج یہ فتنہ نئی جہتیں اختیار کر رہا ہے، آج اس کی نئی صورتیں ہیں، آج ذرائع ابلاغ کا بڑا زور ہے، آج آپ کے سوشل میڈیا کا بڑا زور ہے، آج آپ کے پاس نشریاتی رابطوں کا بڑا زور ہے۔ آج بھی آپ کی آواز اتنی ہی توانا ہونی چاہیے جس میں تشدد نہ ہو، جس کے اندر دلیل ہو۔ آج بھی آپ کی آواز اتنی ہی مدلل ہونی چاہیے کہ سننے والا آپ کی بات کو تسلیم کرے۔ اور اللہ کریم نے مولانا منظور چنیوٹی صاحب کے فرزند میں یہ صلاحیت ڈالی ہے کہ وہ اس پورے سفینے کو لے کر آگے چل سکتے ہیں۔ اور جو چہرے میں یہاں پر دیکھ رہا ہوں علماء کرام کے جو یہاں پر مدعو ہیں، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ پنجاب اسمبلی کے اندر مجھ جیسے خاکسار جو بیٹھے ہیں، رانا محمد اقبال صاحب بطور وزیر قانون بیٹھے ہیں، وہاں پر ابھی سید ذوالفقار شاہ صاحب یہاں پر موجود تھے، رانا محمد ارشد خان صاحب موجود تھے، آپ کے بھائی ثاقب خان چدھڑ یہاں پر موجود ہیں۔ میں آپ کو ایک ایک شخص کی گواہی دے کر، یہ دلیل دے کر بتا سکتا ہوں کہ یہ ان کے ایمان کا درجہ ہے، حرمت رسول پر ان کی جان بھی قربان ہے۔ نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، حرمت رسول پر، حرمت رسول پر، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ اور میں یہ بھی آپ کو بتا سکتا ہوں کہ یہ جو سلسلہ ختم نبوت کانفرنس کسی ایک دن کی بات نہیں ہے، یہ روزمرہ کی میری بات ہے۔ میری 5 وقت کی نماز، میری تمام اسلام کی بنیاد، میری زندگی کا پورا محور اس ایک دین کے ستون کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ اگر خدا نخواستہ کوئی ایک شخص بھی یہ صحیح کرے کہ اس میں کوئی ایسا نقطہ ڈھونڈ کے لانے کی کوشش کرے تو وہ آئین پاکستان طے کر چکا ہے۔ یہ مکمل ہوئی بات ہے۔ میری آپ سے صرف یہی درخواست ہے کہ مولانا الیاس چنیوٹی صاحب، آپ کا جب بھی حکم ہوگا، آپ کے مشن میں ہم آپ کے ساتھی ہیں، اور آپ اس میں ہمارے آگے ہراول دستے کے طور پر ہیں۔ حب رسول میرے دل میں بھی اتنی ہے جتنی آپ سب بھائیوں کے دل میں یہاں پر موجود ہے، اور ہوگی بھی کیسے نہیں۔ آج آپ دیکھیں، ذرا پرکھنے کی بات کریں۔ مجھے بہت ہی اچھا ابھی آپ کے اسی میگزین میں مولانا مرحوم رحمت اللہ علیہ منظور چنیوٹی صاحب کی ایک فکر دیکھنے کا موقع ملا۔ کیسے نہ ہو تدبر، فہم، قانون، ریاست، بطور سپہ سالار، بطور برداشت کی ٹالرنس، آپ کسی ایک چیز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مثال کے طور پہ دیکھیں تو ان کی قائم کی ہوئی جو بنیادیں ہیں، آج دنیا کے سارے ہیومن رائٹ چیپٹرز اسی پر ترتیب دیے جا رہے ہیں۔ آج دنیا میں ساری ٹالرنس کی بحث، برداشت کی بحث، اگر کوئی مشعل راہ ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ سنت ہے، وہ کام ہے جو ہم ان پر عمل کر کے کر سکتے ہیں۔ میں اس سے زیادہ آج آپ کے سامنے اور بات نہیں کروں گا، صرف اتنی اجازت چاہوں گا کہ اس بات کا آپ سے اظہار کر کے اجازت لیں کہ الیاس چنیوٹی صاحب اسمبلی میں آپ کا حق نمائندگی بڑا خوب ادا کرتے ہیں۔ یہ آپ کے حلقے کے مسائل، اس شہر کے مسائل، جہاں پر آپ کی جو ضرورتیں ہیں، ترقیاتی کاموں کے مسائل، قبلہ کی بغل میں ایک طرف دائیں بغل ہے، ایک طرف بائیں بغل ہے، 2 تھیلے ہوتے ہیں، 2 بڑی بڑی فائلیں دبی ہوتی ہیں، اور ان کا اصرار ہوتا ہے کہ یہ میرا ایک کام ہے، ابھی کرا کر دو،
یہ میرا دوسرا کام ہے، ابھی ہونا چاہیے، اور پھر جب وہ فائل بند ہوتی ہے تو اس کے بعد پھر اگلا سلسلہ شروع ہوتا ہے جو ان کی اس تحریک کے ساتھ بنا ہے۔ یہ ہمہ وقت میں آپ کو اس کی گواہی دے کر جاتا ہوں کہ آپ کا حق نمائندگی اور اپنا یہ فرض کہ یہ ختم نبوت کے سپاہی ہیں بخوبی ادا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔